जवां हो अज़्म तो तारा भी टूट सकता है, कठिन नहीं है कोई काम आदमी के लिए। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो जो है उन लोगों के लिए है जो असमंजस के शिकार हैं, जो कंफ्यूजन में हैं, जो ये सोचते हैं किसी भी काम के करने के लिए, कोई भी इरादा करने के लिए, किसी चीज को हासिल करने के लिए वो पहले हजारों दफा सोचते हैं, असमंजस में रहते हैं कि क्या करें, ये चीज करें या ना करें, इस चीज में हाथ डालें या ना डालें, हमारे लिए ये चीज अच्छी है या नहीं है। तो यकीनन किसी भी काम करने के लिए आपको सोचना चाहिए, उसके बारे में गौर व फिक्र करनी चाहिए। आप अगर कहीं सफर करना चाहते हैं, किसी मुल्क का दौरा करना चाहते हैं, किसी ऐसे मुल्क में जाकर के रोजी तलाश करना चाहते हैं जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते, आपको कुछ नॉलेज नहीं, कुछ जानकारी नहीं है, तो असमंजस के शिकार यकीनी तौर पर आप होंगे। लेकिन उसके लिए जरूरी क्या है? उसके लिए जरूरी है कि आप जहां काम के लिए जाना चाहते हैं, जिस जगह आप अपने रोजी को हासिल करने के लिए इरादा करना चाहते हैं, आप उसके बारे में जानकारी लें, उस मुल्क के बारे में, उस कंट्री के बारे में आप पहले पढ़ें कि वहां की लैंग्वेज क्या है, वहां का रहन सहन क्या है, वहां के मामलात लोग एक दूसरे के साथ कैसे डील करते हैं। तो ये सारी चीजें जब आप सर्च कर लेंगे, उसके बारे में आप कुछ नॉलेज रख लेंगे, कितनी सैलरी उधर है, जिस काम में आप जा रहे हैं वो काम वहां कितने लेवल का हो रहा है, तो ये सारी चीजें जब आप जान लेंगे, आप उसके बारे में नॉलेज ले लेंगे, तो वो चीज, वो सफर आपके लिए आसानी हो जाएगी। उस मुल्क का दौरा करना, उस मुल्क के अंदर जाकर के काम करना, वहां अपना बिजनेस खड़ा करना, या वहां जाकर के नौकरी तलाश करना या नौकरी करना, वो चीज आपके लिए आसान हो जाएगी। मसलन आप ऑफिस में काम करने के लिए जा रहे हैं, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, हार्डवेयर इंजीनियर हैं, या मैकेनिक है, या ड्राइवर है, या लेबर है, या आपके पास कुछ भी हुनर नहीं है, बस हेल्पर में जा रहे हैं, फिर भी आपको चाहिए कि कुछ ना कुछ, अगर आप खुद नहीं जानते तो किसी के जरिए आप उस चीज को जानें, किसी से पूछें कि हम जिस जगह जा रहे हैं वो हमारे लिए, वहाँ का माहौल, वहाँ का रहन सहन, वहाँ का लेन देन, वहाँ के लोग कैसे हैं, आप जो वहाँ जिस जगह वहाँ के लोग काम कर रहे हो, उन लोगों से आपको पहले नॉलेज लेनी चाहिए। अगर कोई नहीं जानने वाला है तो यूट्यूब के जराए हैं, ट्विटर का दौर है, इंस्टाग्राम का दौर है, स्नैपचैट का दौर है, फेसबुक का दौर है, सारी चीजें, इन सारी चीजों पर सब जराए मौजूद हैं, लोगों के वीडियोस मौजूद हैं, लोगों की बातें मौजूद हैं, लोगों के तजर्बात मौजूद हैं। मसलन आप गल्फ के अंदर आना चाहते हैं, ज्यादातर लोग यहाँ हेल्पर, ड्राइवरी, मैकेनिक या कुछ सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर के काम में आना चाहिए, या कंपनियों में दूसरे तीसरे नंबर के वो मुदीर हैं। तो अगर आप गल्फ में आना चाहते हैं तो सबसे पहले बुनियादी चीज है कि अगर आपको कुछ नहीं मालूम है तो यूट्यूब के जरिए आप सारी चीजें तलाश कर सकते हैं। पहली चीज यहाँ की जुबान, कि यहाँ की जुबान क्या है। यहाँ की जुबान अरबी है,
اور مارکیٹنگ زبان انگلش ہے۔ اگر یہ دونوں چیزیں، اگر عربی جانتے ہیں، تھوڑی بہت جانتے ہیں، پڑھے لکھے، کچھ دنوں میں آپ اگر آئیں گے تو جانکاری ہو جائے گی۔ اگر عربی نہیں معلوم، انگلش معلوم ہے، تو آپ کے لیے کوئی دقت نہیں ہے۔ آپ انگلش میں کہیں بھی جا کر کے، انگلش آتی ہے تو انگلش میں آپ بات کر سکتے ہیں، اپنے معاملات ڈیل کر سکتے ہیں، اپنی باتیں رکھ سکتے ہیں۔ جن لوگوں سے آپ کو کنیکٹنگ میں رہنا ہے، سمپرک میں رہنا ہے، ان سارے لوگوں سے آپ انگلش میں بات کر سکتے ہیں۔ لوگ مارکیٹنگ زبان جو ہے انگلش اور عربی دونوں ہے، اگر آپ کو اس کے بارے میں، لیکن اگر کچھ نہیں معلوم ہے، آپ کے پاس ہنر ہے کسی چیز کا، پھر بھی آپ آنا چاہتے ہیں کسی بھی، مثلا آپ میکینک ہیں تو میکینک کے اندر آنا چاہتے ہیں، تو تھوڑی بہت آپ کو زبان جو بھی معلوم ہے، آپ جب یہاں آئیں گے تو کچھ دنوں میں آہستہ آہستہ بات کرتے کرتے اس چیز کو انشاءاللہ آپ کو وہ چیز آ جائے گی۔ لیکن اس کے لیے ضروری کیا ہے؟ عزم، ارادہ، پختہ ایک آپ کا ٹارگٹ کہ ہم جا رہے ہیں، ہم کو کوئی بھی دقت آئے گی، کوئی بھی پریشانی آئے گی، ہم اس چیز کو جھیلیں گے، اس چیز کو برداشت کریں گے، اس چیز کا مقابلہ کریں گے، فیس کریں گے، تب آپ جا کر کے کامیاب ہوں گے۔ تب آپ کے لیے وہ راستے آسان ہو جائیں گے، وہ ذرائع آپ کے لیے آسان ہو جائیں گے۔ کوئی چیز انسان کے لیے مشکل نہیں ہے، ہر چیز انسان اپنی محنت سے حاصل کر سکتا ہے۔ اللہ نے آپ کو عقل دی ہے، اللہ نے علم دیا ہے، اللہ نے آپ کو سوچنے کے لیے دماغ دیا ہے، محسوس کرنے کے لیے دل دیا ہے کہ جہاں آپ جا رہے ہیں کیسے لوگ ہیں، آہستہ آہستہ آپ ان کی باتوں کو سمجھ کر کے، ان کی عادات کو سمجھ کر کے، وہاں کے معاملات کیسے ڈیل کیے جاتے ہیں، ان ساری چیزوں کو سمجھ کر کے آپ اس چیز کے اندر ڈھل کر کے، ان کی نالج لے کر کے آپ اپنی سارے پریشانیوں کو آپ دور کر سکتے ہیں۔ اسی لیے میں نے شروع میں شعر پڑھا، جمع ہو عزم تو تارا بھی ٹوٹ سکتا ہے، کٹھن نہیں ہے کوئی کام آدمی کے لیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ترقی کریں، آپ پیسے والے بنیں، آپ کے اندر جو نالج ہے آپ اس کے اندر خوب ترقی کریں، تو سب سے پہلے آپ کے اندر عزم مصمم ہونا چاہیے۔ سب سے پہلے آپ کو اس چیز کے بارے میں خوب غور و فکر کرنی چاہیے، آپ کو پختہ ارادہ ہونا چاہیے کہ ہم کو یہ چیز حاصل کرنی ہے، ہم کو یہ چیز پا کر کے ہی دم لینا ہے۔ تو کوئی دنیا کی کوئی طاقت، اگر آپ کا ارادہ پختہ ہو، عزم مصمم ہو، تو اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے کوئی شخص، کوئی چیز دنیا کی روک نہیں سکتی۔ آپ چاہتے ہیں پیسے والے بنیں، آپ چاہتے ہیں خود ترقی کریں، تو جو ذرائع ہیں اس کے، آپ کو اس چیز کو حاصل کرنا ہوگا، اس کے بارے میں سوچنا ہوگا، اس کے بارے میں غور و فکر کرنی ہوگی، تب آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی لیے شاعر نے جو سنایا میں نے کہ جمع عزم تو تارا بھی ٹوٹ سکتا ہے، کہ تارا کدھر ہوتا ہے؟ آسمان میں تارے چمکتے ہیں، چاند پر انسان پہنچ گئے، ہواؤں سے باتیں کر رہے ہیں، ایسی ایسی ٹیکنیک آ گئی کہ لوگ چاند پر کمندے ڈال رہے ہیں، جہاں جانا امپوسیبل تھا اب پوسیبل ہو گیا۔ یہ کیسے ہوا؟ یہ سب انسانوں کی، اللہ نے انسانوں کو تفکیر کا مادہ پیدا، اللہ نے علم حاصل کرنے کے لیے راستے بتائے، انسان اس چیز کو حاصل کر کے وہاں جا کر کے کمندے ڈال رہا ہے۔ کوئی چیز انسان کے لیے مشکل نہیں ہے، جو کہ اس شعر کے اندر میں نے سنایا کہ جمع عزم تو تارا بھی ٹوٹ سکتا ہے، کٹھن نہیں ہے کوئی کام آدمی کے لیے۔ تو دوستو، آپ بھی ارادہ کیجئے، آپ بھی عزم مصمم کیجئے اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے، اور راستے میں کود پڑیے، جس راستے میں آپ جانا چاہتے ہیں۔
جس چیز کو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو دوستو، امید کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور کمنٹ بھی کرنا مت بھولیے، تاکہ آپ کے جو مشورے ہیں وہ ہم تک پہنچیں گے، ہم اس کا جواب دیں گے۔ السلام علیکم۔